بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. محترم سامعین، سبق نمبر 125، آیت نمبر 94-95 ہے. آیت کریمہ کا ترجمہ: قل ان کانت لکم الدار الآخرۃ عند اللہ خالصہ، کہہ دیجئے اے پیغمبر، اگر ہے تمہارے لیے آخرت کا گھر یعنی جنت، جو بعد والا گھر ہے، اللہ کے ہاں صرف تمہارے لیے ہے سوائے باقی لوگوں کے، تو پس تمنا کرو موت کی، یعنی موت کو مانگو زبان سے، اگر تم اس دعوے میں سچے ہو. ولن يتمنوه، اور ہرگز یہ اس موت کی تمنا نہیں کریں گے کبھی بھی، بسبب ان اعمال کے جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجے ہیں، اور اللہ جانتا ہے ان ظالموں کو. یہ تتمہ ہے خطابات کا آخر میں، جس کو اعلان مباہلہ کہتے ہیں. مباہلہ کا یہ معنی ہے کہ ابتہال عاجزی کو کہتے ہیں، کہ اللہ کے سامنے عاجزی کرنا، جب دو آدمیوں کے درمیان میں مناظرہ اور مقابلہ ہو کسی بات میں، اس کی حقانیت اور صدق میں، تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ پہلے تو بات دعوے کو ذکر کیا جاتا ہے، اور دعوے کے ذکر کرنے کے بعد اس کے اوپر دلائل پیش کیے جاتے ہیں، اور دلائل کے بعد پھر اس کے اوپر واز اور نصیحت اور زجر اور ڈان ڈبٹ ہو. اس کو ذکر کرنے کے بعد تب بھی اگر مخالف نہ مانے، تو پھر اس سے مباہلہ، یعنی یہ دعا ہلاکت کی مانگی جاتی ہے دونوں طرفین سے. ایک آدمی ہاتھ اٹھا کر دعا کرتا ہے کہ جو بھی اس بات میں جھوٹا ہے، اللہ اس کو تباہ و برباد کر، اللہ اس کو مار دے. تو جو آدمی سچا ہے، وہ تو تیار ہو جاتا ہے اس بدعا کے لیے کہ آؤ بدعا کرتے ہیں کہ جو بھی جھوٹا ہوگا تو اللہ اس کو تباہ کریں. لیکن جھوٹا آدمی تو یہ اس کے لیے تیار نہیں ہوگا، وہ بھاگ جائے گا. اس لیے اس کو مباہلہ کہا جاتا ہے. اس مباہلے کا ذکر یہود کے ساتھ بھی ہے اور نصارہ کے ساتھ بھی ہے. نبی علیہ السلام نے یہود کے ساتھ جو مباہلہ کیا ہے، وہ اس سورت بقرہ کے اندر ہے جس کا یہاں ذکر ہے، آیت نمبر 94 کے اندر. اس طرح سورہ جمعہ کے اندر بھی ہے یہود کے ساتھ مباہلے کا ذکر ہے، اور نصارہ کے ساتھ جو مباہلہ کا ذکر ہے اس کا سورہ آل عمران میں ہے. وہاں اس کی تفصیل اور اس کا طریقہ وہاں ذکر ہے. تو قل ان کانت لکم الدار الآخرہ، چونکہ اس صورت کے اندر بھی ایسا ہی ہوا، ما قبل میں دعوت توحید، اس کے دلائل، اور اس کے بعد پھر دلائل کے بعد بنی اسرائیل کے اوپر واعظ اور نصیحت، انعامات کا ذکر ہے، اور خبائث سے بنی اسرائیل ان کے اعتراضات کا جواب اور شبہات کا جواب دیا. آخر میں جب بات نہیں مانے تو ان کے لیے مبالغہ کا ذکر ہے. یہاں دو تفسیر ہے. ایک عام مشہور تفسیر یہ ہے کہ ان سے یہ کہا گیا کہ مبالغہ کرتے ہیں تو موت مانگے، یعنی وتمنا الموت، کہ موت کی تمنا کرو اگر تم، یعنی وہ دعویٰ کرتے تھے تعصب کے تسلب کا، کہ ہم ایمان کے اندر پکے ہیں اور ہم مومن ہیں، ہم تورات پر ایمان لاتے ہیں. تو ان سے کہا گیا کہ جب آپ کا ایمان پکا ہے، تو جس کا ایمان ہو وہ تو جنت میں جاتا ہے، لہذا آپ موت مانگیں. اس پر سوال ہوتا ہے کہ جنت میں جانے کے لیے موت کو کیوں مانگا جا رہا ہے؟ تو جواب یہ ہے کہ جنت کا راستہ موت ہے، کیونکہ مر جائے گا تو پھر جنت میں جائے گا، موت کے بغیر جنت میں نہیں جا سکتا. تو ان سے یہ کہا گیا کہ آپ موت مانگیں، لیکن یہ تفسیر عام مشہور تفسیر ہے اور یہ درست نہیں ہے. اس پر اعتراضات ہیں. پہلا اعتراض اس پر یہ ہے کہ اگر یہ بات ہے کہ مخالف سے یہ کہا جائے کہ آپ سچے ہیں اور آپ اپنے دعوے میں، ایمان کے دعوے میں، تو آپ موت مانگیں، تو وہ آگے سے کہہ سکتا ہے کہ آپ بھی تو دعویٰ کرتے ہیں ایمان کا، آپ اپنے لیے موت مانگیں، پھر اس کا جواب کیا ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ موت کی تمنا تو منع ہے، حدیث کے اندر مطلقاً ذکر کیا ہے کہ موت مانگنا. تو اصح تفسیر یہ ہے یہاں پر کہ فتمنا الموت کا یہ معنی ہوگا کہ فتمنا الموت علی اکذب الفریقین، یہ تفسیر ابن کثیر نے لکھا ہے، اور یہی تفسیر اس کے اندر ہے. اس کو مبالغہ کہا جاتا ہے کہ دو جو جماعتیں ہیں جس مسئلے میں اختلاف ہے، اور اس میں دلائل اور شبہات کے ازالے کے بعد جو بھی جھوٹا ہے، اللہ اس کو تباہ کرے.
اگر تو جو جھوٹا ہوگا تو وہ مطلب بھاگ جائے گا، جو سچا ہوگا تو وہ دعا کرے گا۔ تو تمنا کا مطلب یہ ہے کہ زبان سے دعا مانگی جائے کہ اعلیٰ اکذب الفریقین، دو گروہ میں سے جو بھی جھوٹا ہے اس پر اللہ کی لعنت ہو اور اس پر موت ہو، یہ معنی ہوگا اس آیت کے اندر۔ قل کہہ دیجئے ان کانت، اگر ہے لکم خالص تمہارے لیے، الدار الآخرہ، آخرت کا جب موصوف کیا جائے الدار کے ساتھ تو اس سے مراد جنت ہوتی ہے، پیچھے یہ گزر چکا ہے، معنی یہ کہ تمہارے لیے جنت ہے، عند اللہ، اللہ کے ہاں، یعنی اللہ کے ہاں معنی قیامت میں جنتوں میں ملے گی، یا جیسے عند ابی حنیفہ کہا جاتا ہے، یعنی خدا کے قانون میں اللہ کے نزدیک، خالصتاً معنی منفردینا، کہ یہ جنت صرف تمہیں ملے گی، تمہارے علاوہ کسی اور کو نہیں ملے گی، یا خالصتاً کا معنی ہے سالمتاً من الشرکت، کہ شرکت سے سالم ہو، من دون الناس، باقی لوگوں کے سوا۔ تو فتمنوا الموت، موت کی تمنا کرو، تمنا کا یہ معنی نہیں ہے کہ صرف دل میں اس کی آرزو کرنا، کیونکہ دل میں آرزو کرنے کا تو پتہ نہیں چلتا کہ شاید دل میں انہوں نے آرزو کی ہے یا نہیں کی ہے۔ تو تفسیر قاسمی والا لکھتے ہیں کہ یہاں تمنا باللسان مراد ہے، کہ زبان سے دعا مانگو موت کی، ہلاکت کی، اعلیٰ اکذب الفریقین، دو گروہ میں سے جو بھی جھوٹا ہے اللہ اس کو تباہ کرے، ان کنتم صادقین، اگر تم اس دعوے کے اندر سچے ہو۔ ولن یتمنوہ، اور ہرگز یہ تمنا نہیں کریں گے اس موت کی، ابداً کبھی بھی، اس طریقے پر، یعنی مطلب یہ ہے کہ ویسے ہی تو موت کی تمنا درست نہیں ہے، ہاں اگر آدمی ایسے حالات میں بہت تنگ آ جاتا اور فتنے کا دور ہو، خطرہ ہو، اور ایمان کا خراب ہو جانے کا اندیشہ ہو، تو اس وقت موت کو مانگ سکتا ہے، جیسے کہ امام بخاری رحمہ اللہ پر حالات بہت سخت آئے تو آخری میں انہوں نے موت کی تمنا کی تھی، لیکن عمومی حالات میں تو موت کی تمنا درست نہیں ہے۔ تو ولن یتمنوہ میں اللہ خبر دے رہا ہے کہ اس طریقے سے موت مانگنا کہ ہم میں سے جو جھوٹ بولتا ہے اللہ اس کو تباہ کرے، یہ کبھی بھی اس کی تمنا نہیں کریں گے، زبان سے یہ بات نہیں کریں گے اور نہ دل میں کہتے ہیں۔ بما قدمت، اس وجہ سے کہ آگے بھیجا ہے ان کے ہاتھوں نے، یعنی وہ اعمال، وہ کیا ہے، انبیاء کی تکذیب ہے، انبیاء کا قتل ہے، اور اللہ کی کتابوں سے اعراض ہے، آخری رسول کا انکار، قرآن سے انکار، تو ایسے اعمال ہیں جو ان کے ہاتھوں نے آگے کی ہے، ان کی وجہ سے یہ کہاں موت کی تمنا کر سکتے ہیں۔ یا ایدی کو ذکر کیا، ہاتھوں کو، اس کی وجہ یہ ہے کہ اعمال تو صرف ہاتھوں سے نہیں ہوتا، تو جواب یہ ہے کہ اکثر اعمال جو ہے وہ ہاتھ سے کیے جاتے ہیں، اس لیے ہاتھوں کا ذکر ہے۔ یا ایدی سے مراد انفس مراد ہے، ذات مراد ہے، یعنی بما قدمت، وہ اعمال جو ان کے ذات، ان کے نفسوں نے کی ہے۔ واللہ علیم بالظالمین میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ اللہ ان کو جانتا ہے، ظالموں کو، یعنی یہ موت کی تمنا نہیں کرتے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ولن یتمنوہ جو ہے یہ اللہ کی طرف سے اخبار ہے کہ یہ موت کی تمنا نہیں کریں گے، اور ایسا ہی ہوا کہ آج تک کسی یہودی نے اپنے لیے موت نہیں مانگی، تو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے یہ گویا کہ معجزہ ہے، اللہ نے خبر دی کہ یہودی کبھی موت کی تمنا نہیں کریں گے، اور آج تک انہوں نے یہ تمنا نہیں کی ہے، اس لیے کہا واللہ علیم بالظالمین، اللہ جانتا ہے ایسے ظالموں کو، مشرکوں کو، کہ یہ موت کی تمنا نہیں کر سکتے۔ سورہ جمعہ کے اندر ہے، ان زعمتم انکم اولیاء للہ من دون الناس فتمنوا الموت اور ولا یتمنونہ، تو فرق یہ ہے کہ یہاں پر انہوں نے یہ بات کی تھی، قالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ، کہ ہمیں جہنم میں نہیں جانا پڑے گا صرف چند دن، اور بعد میں سورہ بقرہ کی آیت ہے وقالوا لن یدخل الجنۃ الا من کان ہودا، کہ جنت میں صرف یہودی جائیں گے یا عیسائیوں کے صرف عیسائی جائیں گے، تو اس لیے ان کو یہ دعویٰ کیا کہ ان کانت لکم الدار الآخرہ، کہ تم آخرت کا دعویٰ کرتے ہو کہ صرف یہودی جائیں گے اور جہنم میں نہیں جائیں گے، تو ان کانت لکم الدار الآخرہ کی عبارت ان کے اس دعوے کی وجہ سے لائی گئی۔ اور سورہ جمعہ کے اندر انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ہم اللہ کے اولیاء ہیں، اللہ کے لاڈلے ہیں، پیارے ہیں، تو اس لیے وہاں ان زعمتم انکم اولیاء للہ کا لفظ کہا ہے، یہ فرق ہوگا۔